बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद ज़ुबैर मलिक प्रोग्राम तामीर सीरत व किरदार में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको माह रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने में आप पे अपना रहम व करम अता फरमाए और हमारे मुल्क पाकिस्तान को तमाम मुश्किलात से निजात फरमाए। नाज़रीन, आज का मौजू हमारी नौजवान नस्ल के बारे में, या ऐसी नस्ल के बारे में जिसने आगे आकर हमारे मुल्क को, पाकिस्तान की भाग दौड़ संभालनी है। जी, हमारे बच्चों को महज अपने उनका माइंड डाइवर्ट करने के लिए, उनको चीज़ों को बताने के लिए कि जी बच्चा रो रहा है तो उसको मोबाइल पकड़ा दिया जाता है ताकि वो इस चीज़ से ना, मतलब अपनी जो उसके इंटेंशन है वो अपनी दूसरी तरफ ले जाता है। तो इसी बारे में हमने अपने स्टूडियो में दावत दिया जनाब चेयरमैन IGSF ज़ैनुल आबिदीन साहब को। जी ज़ैन साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मलिक साहब। जी ज़ैन साहब, जैसा कि आपने मौजू के बारे में तो सुन लिया होगा कि हमारी जो माशरे की वालदैन है वो बच्चे को चुप करवाने के लिए मोबाइल दिखा देते हैं, यूट्यूब पे कोई भी पॉइंट्स लगा के देते हैं या कोई गाना लगा देते हैं या कार्टून लगा के देते हैं। तो क्या इस वजह से बच्चे पे कोई बुरा असर नहीं पड़ता होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने हमेशा की तरह आज भी एक अच्छे मौजू का इंतखाब किया और इसकी ज़रूरत भी थी कि हम इसके ऊपर बात करते। मलिक साहब, आज के दौर के अंदर मैं कोई ये एक घर की बात नहीं है, आप 44 से 80% घरों के बिटवीन, ये भी एक सर्वे की मैं रिपोर्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मैं तो इससे पहले गूगल पे देख रहा था, उनकी बात कर रहा हूँ कि वहां पर बच्चों को तकरीबन तीसरे चौथे माह का बच्चा होता है और उसके हाथ में मोबाइल पे फिर उसको वीडियोस के साथ उसको इंगेज करने की वालिदैन कोशिश करते हैं। हमारा भी बचपन गुजरा है, हमारे तो वालिदैन जो है वो बचपन के अंदर हमें जो है वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाकयात और बहुत सारी चीजें खुद अपनी जबानी सुनाया करते थे। लेकिन आज के बच्चों से आप पूछें, वो आपको एक छोटी सी पोइम से लेकर और बहुत सारी दूसरी चीजें बताएंगे। मसला ये नहीं है, इससे ज्यादा बड़ा मसला मलिक साहब ये है कि जो हम इनको यूट्यूब या डिफरेंट सोशल प्लेटफॉर्म्स पर वीडियोस लगा के देते हैं, फिर बाज औकात उसमें एड्स कुछ इस तरह के आ जाते हैं जो बड़े फहाशी वाले ऐड होते हैं, जिनका बच्चों की ज़हनी नशोनुमा के ऊपर बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। आप आज देखें ना, कोई 10-11 साल का बच्चा होगा, उसका जो मेंटल लेवल होगा या उसकी गुफ्तगू का जो अंदाज होगा या उसका जो माइंडसेट होगा, वो एक बालिग बच्चे से भी जो है वो ज्यादा होगा। तो ये एक छोटा सा नहीं, बहुत बड़ा साइड इफेक्ट है कि वालिदैन बच्चों को मोबाइल तो देते हैं और उसके बाद उसमें एड्स भी आते हैं, बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज भी आती हैं जिससे बच्चा जो है वो गुमराह होता है और बचपन से उसकी नशोनुमा जो है वो खराब रास्ते की तरफ चल पड़ती है। ज़ैन साहब, एक और बात आपसे पूछनी थी। बच्चे को जब हम यूट्यूब की तरफ हम लोग माउल्ड कर देते हैं तो क्या फिर वो बाकी एक्टिविटीज की तरफ से दूर नहीं हट जाता होगा? कि मतलब फिर उसको अगर हम कोई और एक्टिविटी की तरफ लगाएंगे तो उसका ध्यान तो सिर्फ यूट्यूब पे ही होगा कि आज कोई मूवी चलेगी या कोई कार्टून लगेगा तभी उसने वो काम करना है, अदरवाइज वो काम करते हुए वो हेजिटेट फील करेगा या कोई तंग करेगा। इन शॉर्ट यही मैं कहना चाहूंगा। मतलब सर, 3 चीजें। पहली चीज ये है कि इस वजह से ना जितनी फिजिकल एक्टिविटीज हैं बच्चों की वो बड़ी मुतासिर हो रही हैं। पहले हुआ ये करता था कि हमारे भी वालिदैन जो है वो हमें एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड बना देते कि इतना टाइम आपने फिजिकल एक्टिविटी करनी है, चाहे वो क्रिकेट खेलें, फुटबॉल खेलें या किसी ना किसी फिजिकल एक्टिविटी में हमें इन्वॉल्व किया करते थे ताकि हमारी जिस्मानी नशोनुमा बेहतर हो। तो बिल्कुल इसी तरह से अब के वक्त में यह है कि चूंकि बाहर की सोसाइटीज के जो हालात हैं वो नो डाउट मलिक साहब के बहुत ज्यादा इस तरह के हो गए हैं हमारे खासकर शहरी इलाकों के अंदर कि बाहर बच्चों को भेजते हुए डर भी लगता है। अब ऐसी कंडीशन में बच्चों को जो है वो वालिदैन मोबाइल दे देते हैं। अब मोबाइल जो है वो उससे ज्यादा बड़ी बीमारी है। अब उसके अंदर क्या होता है कि आपको, जैसे आपकी बात थी कि बच्चे जो है वो गेम्स, डेफिनेटली 90% तो चांसेस यही होते हैं ना कि बच्चे गेम्स जो है उसके ऊपर खेलेंगे। आजकल जैसे गेम्स जो है वो बहुत सारी नई आई हुई है जो बच्चों को इंगेज रखती हैं। दूसरी चीज, बच्चे उस पर कार्टून्स देख लेते हैं। हमें इससे एतराज नहीं है, एतराज इससे है कि उसके ऊपर जो एड्स आते हैं, एड्स आने के बाद उसके अंदर जो फाशिटिज्म आती है, जो फहाशी उसके अंदर दिखाई जाती है। अब मैं आपको कल की बात बताता हूं, मैं सूरह रहमान का तर्जुमा सुन रहा था। अब वो कुरान मजीद का जो है वो मैं तर्जुमा वहां पर सुन रहा हूं यूट्यूब के ऊपर, और उस तर्जुमे के बिटवीन एक ऐसा एड आया कि यकीन कीजिए अल्लाह ताला जानता है कि पता नहीं वो एड देखने के बाद वुजू भी सलामत रहा कि नहीं रहा। लेकिन बात करने का मकसद यह है कि अगर वालिदैन ने बच्चों को मोबाइल देना है तो सबसे पहले अपनी कस्टडी के अंदर दें, और दूसरी चीज यह है कि ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये नहीं, वो ज़ैन साहब देना जरूरी है। जैसे आपने कहा कि जी वालिदैन मोबाइल दें,
تو کیا دینا ضروری ہے کہ ہم کسی اور چیز کی طرف نہیں بچوں کو بچوں کے ساتھ خود بچہ بن جائیں, کچھ وقت خود اپنے دن کے اندر سے جو ہے نا تقریباً 2 گھنٹے صرف 2 گھنٹے آپ اپنے بچوں کے ساتھ سپینڈ کریں, ان کے ساتھ فٹ بال کھیلنے کی کوشش کریں, ان کے ساتھ کرکٹ کھیلیں, ان کے مائنڈ سیٹ کے مطابق آپ بچے کو پڑھیں, اس کے دماغ کو پڑھیں کہ بچہ کیا چاہتا ہے, اس طرح کی ایکٹیویٹی میں بچے کے ساتھ کچھ دیر کے لیے آپ بھی بچے بن جائیں, بچے کو اچھا لگتا ہے. اور یقین کیجئے کہ والدین جو ہے نا وہ سب سے پہلے اور اچھے دوست ہوتے ہیں اپنی اولاد کے. تو اپنی اولاد کا دوست موبائل فون کو مت بنائیے, اپنی اولاد کا جو دوست ہے وہ آپ خود بنیں. یہ ذہن صاحب آپ نے ویسے بڑی اچھی بات کی ہے کہ اپنی اولاد کا خود ہی دوست بننا چاہیے, نہ کہ موبائل کا بنانا چاہیے. ذہن صاحب ایک اور اس میں نے آپ سے پوچھا تھا, کیا آج کل کے جو اسکول ہیں, جو کرنٹ ہمارے جو اس وقت ایجوکیشن سسٹم ہے, کیا وہ ان چیزوں کو پیچھے کرنے کے لیے یا موبائل سے بچوں کو ہٹانے کے لیے کوئی اپنی اقدامات ان کا کوئی ہے یا وہ کوئی ایکٹیویٹی ایسی کرتے ہیں؟ ملک صاحب اب تو میں بڑے برانڈز کی بات کروں تو وہاں پر تو باقاعدہ طور پر ٹیبز بچے کو جو ہے وہ ٹیبلٹ دیے جاتے ہیں کہ جناب آپ ٹیبلٹ لے کے آئیں, اسی کے اوپر لیکچرز ہوں گے اور اسی کے اوپر سٹڈیز ہوں گی. نہیں وہ کیا اتنے چھوٹے بچوں کے لیے بھی جناب وہاں پر تو نرسری اور پریپ کے بچوں کے لیے بھی جو ہے وہ اب انہوں نے ٹیبلٹس جو ہے وہ نیسیسری کر دی ہیں, اور انہی ٹیبلٹس کے اوپر جو ہے وہ ان کو پوائنٹس لگا کے دی جاتی ہیں. بلیو می کہ ان سے جو ریڈیشنز اور جو ویوز نکلتی ہیں یہ بچوں کے دماغ کو معاف کر دیتی ہیں, اور بچوں کی جو ذہنی گروتھ ہے وہ مطلب بہت کم رہنے لگ گئی ہے اس کی وجہ سے. آپ یقین کیجئے میرے ایک دوست ہیں ڈاکٹر مورس, وہ مجھے بتا رہے تھے کہ اور یہ ایڈمٹڈ فیکٹ ہے کہ آپ یقین کیجئے کہ بچوں کی جو قد ہے نا, وہ قد کی گروتھ بھی جو ہے وہ موبائل فون کے زیادہ استعمال کی وجہ سے کم رہنے لگ گئی ہے. مطلب آپ اب دیکھیے کہ یہ جو 2017-18 کے بعد والی جو ابھی نیو جنریشن ابھی ہمارے بچے ہیں, یہ دیکھیے کہ موبائل کے ساتھ اتنا انوالو ہو گئے ہیں, ان کا قد جو ایک ایکسپیکٹڈ قد جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے مجھے بتایا یہ 4.5 فٹ کے میکسیمم قد میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کا. تو یہ بہت زیادہ جو ہے ہمارے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ ہمیں جو ہے وہ موبائل سے زیادہ بچوں کو فزیکل ایکٹیویٹیز میں انوالو کرنا چاہیے. زین صاحب ایک ٹائم پہ تو ویسے یہ ہائیڈ اینڈ سیک, کچھ اس طرح کے پکڑن پکڑائی, اس طرح کے گیمز بڑی عام ہوتی تھیں کہ بچے کو کیا جاتا تھا. آج ویسے ہم کسی بھی گلی میں گزریں تو اس طرح کی کوئی بھی چیز نہیں ہوتی. پرانے زمانے میں یعنی کہ ہمارے دور میں اگر ہم بات کریں تو لائٹ کا جانا ایک نعمت سمجھا جاتا تھا کہ سارے لوگ باہر آ کے بیٹھتے تھے, گپ شپ ہوتی تھی, یہ چیز ہوتی تھی, بچے کھیلتے تھے. تو اگر اب لائٹ بھی جائے تو اللہ کا شکر ہے گھروں میں تو چلیں یو پی ایس ہے, لیکن بچے باہر نہیں آتے. اس کی کیا وجہ ہے کہ مطلب ان کا کیا یہ گیمز کی طرف ہے ہی نہیں کوئی مائنڈ؟ کیا وجہ ہے کہ وہ فزیکل ایکٹیویٹی کوئی کرتا ہی نہیں ہے؟ سب سے پہلی چیز آپ نے ایک اچھی بات کہی, لیکن یقین کیجئے کہ بچوں کو باہر بھیجتے ہوئے کئی والدین بھی ڈرتے ہیں کہ باہر کے جو حالات ہیں, باہر کے جو ماحول ہے, یہ پتہ نہیں ہمارے بچوں کے مائنڈ کے اوپر پازیٹیو امپیکٹ ڈالے گا یا نیگیٹو امپیکٹ ڈالے گا. تو اگر ایسا کوئی سینیریو ہو بھی جاتا ہے تو وہی جو میں نے پہلے بات کہی وہ میں بار بار یہی کہوں گا کہ آپ اگر خود بچوں کو باہر نہیں بھیج سکتے نا تو خدارا آپ خود بچوں کے ساتھ کچھ دن میں 1-2 گھنٹے جو ہے وہ لازمی سپینڈ کریں, یہ ضروری ہے. دیکھیں آپ اپنی حصے کی زندگی آدھی سے زیادہ یا کچھ جی چکے, لیکن اب جن کا دور ہے, جن کا وقت ہے, آپ ان کے لیے فیسلٹیز پیدا کریں. بچوں کو اگر گھر کے اندر آپ وہ ماحول پرووائڈ نہیں کر سکتے تو آپ ہفتے میں 1 دن انہیں گراؤنڈ میں لے جائیں, پلے گراؤنڈ لے کے جائیں, وہاں پر خود ان کے ساتھ کرکٹ کھیلیں, وہاں پہ گراؤنڈ میں جا کے ان کے ساتھ فٹ بال کھیلیں, ہاکی کھیلیں, بیڈمنٹن کھیلیں. اب ڈفرنٹ ایکٹیویٹیز بچوں کے ساتھ کریں. یقین کیجئے بچے ایک تو آپ کے جو ہے وہ بہت زیادہ آپ کے اپنے والدین کے ساتھ جو وقت گزارتے ہیں نا بہت زیادہ متاثر بھی ہوتے ہیں, اور دوسری چیز یہ کہ وہ ہر طرح کی نیگیٹو ایکٹیویٹی سے دور رہیں گے اور بچے رہیں گے. اچھا زین صاحب, اب لاسٹ میں آپ ہمارے جو والدین ہیں بچوں کے جن کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, ان کو کیا میسج کنوے کرنا چاہیں گے؟ بھائی صاحب آخری چیز یہ ہے کہ میں میرے جتنے بھائی میری بہنیں جو ہے وہ میرا یہ پروگرام دیکھ رہی ہیں اور میسج کو سن رہی ہیں, تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دیکھیں آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا ریلیکس اور ایزی فیل کروانے کے لیے وقتی طور پر بچوں کو موبائل جو دیتے ہیں وہ اس کو دینے کی بجائے یقین کیجئے تھوڑی سی پین جو ہے وہ آپ فیس کر لیں. بچوں کو آپ خود اپنا ٹائم جو ہے وہ ٹائم ٹیبل بنا کر بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں. موبائل سے جتنا اجتناب کر سکتے ہیں, جتنا دور رکھ سکتے ہیں آپ بچوں کو, اتنا دور رکھیے. جی ناظرین, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے اس ویڈیو کو ٹائم دیا
امید کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو پر ضرور عمل بھی کریں گے، زین صاحب کی باتوں پر عمل درآمد کریں گے اور اپنے بچوں کو فزیکل ایکٹیویٹی کی طرف بھی لے کے آئیں گے۔ اس کے ہمارے معاشرے کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے کہ ایک تو بچہ آپ کا ہیلدی ہوگا، دوسرا ہمارے معاشرے میں ایک عمدہ شہری بن کر سامنے آئے گا اور کافی بیماریوں سے بچے گا۔ اسی کے ساتھ ہی جناب چیئرمین IGS زین العابدین اور زبیر ملک کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔